बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। इस्लामाबाद से कैपिटल टुडे के साथ रज़ा सैयद हाजिर खिदमत। उम्मीद है आपका आज का दिन अच्छा गुजरा होगा। बहुत सी खबरें हैं, ज़्यादातर का ताल्लुक उन इकदामात से है जो आज वफाकी काबीना के एक इजलास और उसके अलावा दीगर मीटिंग्स के दौरान वज़ीर आज़म ने कुछ फ़ैसले लिए। मुल्क भर में 10 एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स के क़याम का फ़ैसला कर लिया गया। ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स जिनको ऐसी जी भी कहा जाएगा, ये चारों सूबों में यानी पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और KPK में मुख्तलिफ अज़ला में कायम किए जाएंगे। इन जोन्स के क़याम का मकसद ये होगा कि इन जोन्स के अंदर जो तजारती इदारे हैं, जो इंडस्ट्री है, जो बिज़नेस कम्युनिटी है, उनको फैसिलिटेट किया जाए ताकि वो बेहतर कंड्यूसिव माहौल के अंदर अपने कारोबार को, मुल्क की तिजारत को या मुल्क की इंडस्ट्री को फ़रोग दे सकें। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि इस हवाले से जो पॉलिसी जिसका इजरा 2012 में हुआ था, उसके बाद से कुल अब तक जो है वो दो ही इकोनॉमिक जोन्स बन सके थे, लेकिन अब पहली मरतबा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत में जनाब वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने बैक वक्त 10 स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के क़याम की मंजूरी दी है। ये आज की बड़ी खबर है। इसके अलावा फोकस है हमारा हुकूमत के उन इकदामात के ऊपर जिनका बराए रास्त मईशत से ताल्लुक़ है, महंगाई से ताल्लुक़ है, आवाम की रोज़मर्रा ज़िंदगी से ताल्लुक़ है। किस हद तक हुकूमत समेटने और संभालने में कामयाब हो रही है, मईशत की सूरत हाल को इसका जायज़ा लिया जाएगा। नहायत सीनियर पैनल हमारे पास मौजूद है। साबिक मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के जनाब सिद्दीकुल फारूक साहब, जबकि मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब अहमद जवाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गुफ्तगू का आगाज़ मैं करना चाहूँगा सिद्दीकुल फारूक साहब से। सिद्दीकुल फारूक साहब, बात हो रही थी कि एक मरीज़ है जिसका वज़न भी ज़्यादा है और जिसके घुटनों में तकलीफ़ भी बहुत ज़्यादा है। वो डॉक्टर के पास जाता है तो बाज़ डॉक्टर ऐसे होते हैं जो पहले उसका वज़न कम करने पर फोकस करते हैं, जबकि कुछ डॉक्टर घुटने के इलाज के ऊपर फोकस हो जाते हैं। पाकिस्तान की मईशत की जो सूरत हाल है वो बज़ाहिर एक ऐसे ही मरीज़ की तरह नज़र आती है कि जिसके घुटने भी कमज़ोर हैं और जिसके जिस्म के ऊपर गैर ज़रूरी वज़न भी ज़्यादा है, बोझ भी ज़्यादा है। तो आपकी हुकूमत जैसे कैसे भी चला रही थी मामलात को, जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है तो इलाज की सिमत से आप मुत्तफ़िक़ हैं जो इख्तियार की है PTI ने? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया। आपने मिसाल ऐसी दी है जी कि जो बड़ी रेलेवेंट है, मुतल्लिका है, गैर मुतल्लिका नहीं है। अब ऐसी जब बीमारी लगे तो पहले ये देखना है कि मरीज़ की उम्र क्या है। अच्छा, अगर मरीज़ की उम्र बहुत ज़्यादा हो गई हो तो डिटीरियोरेशन तो जो है ना वो होती है। 72 साल हो चुकी है, 73वां साल चल रहा है। और जो जिसको ये मर्ज लाहक है वो कौन है, क्या है? एक्सेस बैगेज बहुत है हमारे फिर पास। उसके बाद कर्जों का बोझ है जी। फिर उसके बाद ये होगा कि अच्छा जनाब, नॉन परफॉर्मेंस का बोझ है, वजन को कम करने के लिए करप्शन का बोझ है, खुराक कम करें, ठीक है। फिर ये भी डॉक्टर बताएगा, बिल्कुल सही। फिर अच्छा डॉक्टर अगर स्पेशलिस्ट होगा तो उनको बताएगा कि जनाब एक्सरसाइज भी करें पट्ठों की और साथ ही साथ ये गोली भी खाएं, बिल्कुल ठीक है, ठीक है जी। अब पाकिस्तान को जो बीमारियां इस वक्त लाहक हैं, क्या ये फितरी तौर पर इसे लाहक हुई हैं या कुछ लोगों ने जो बज़ाहिर डॉक्टर का नारा लगा के आए जी और थे अताई? अच्छा, ओके, ठीक है जनाब। और उनसे मामला नहीं संभला, मामला ख़राब कर दिया मजीद मरीज़ का। मरीज़ की उम्र, कौमों की उम्र और मुल्कों की उम्र 72-73 साल कोई उम्र नहीं होती। सही है। सदियों ईरान की उम्र देखें, अमेरिका 200 साल 200 से ऊपर जी। हाँ। बरतानिया को देखें, बिल्कुल। अच्छा, अब यहाँ अब आ जाते हैं सीधे जी कि इक्तिसादी मामलात ख़राब हैं। बिल्कुल, ये देखिए कि इक्तिसादी मामलात 2016-17 में क्या थे, ठीक है। उसके बाद आप आ जाइए कि जो डॉक्टर्स हैं उनके इरादे क्या हैं, उनके ऐलानात क्या हैं और उनके अमल क्या है। आज उन्होंने 10 इक्तिसादी जोन्स का ऐलान किया। 10 इक्तिसादी जोन बनना मुमकिन है? बेक वक्त इंफ्रास्ट्रक्चर, हाँ, फैसला तो किया, सारी चीजें नहीं, फैसला तो हो गया, फैसला तो कर दिया हमने 10 अरब दरख्त लगाने हैं, ठीक है, मुल्क में, ठीक है। फैसला कर दिया हमने 1 करोड़ रोजगार नौकरियां देनी है, 50 लाख मकान देने। हुआ क्या
کہ ان کے اپنے صدر مملکت کے مطابق 22 لاکھ لوگ تو بے روزگار ہو چکے ہیں اور 22 لاکھ اسٹیٹ بینک کے گورنر کے مطابق رواں سال میں اور ہو جائیں. تو وہ تو جو فالتو چربی تھی جسم کے اوپر اس کو جھاڑنا بھی تو ضروری تھا نا. نہیں یہ فالتو چربی نہیں ہے نا, یہ تھا دیکھیے یہاں ایک آدمی آ کے تباہی مچا گیا ہے, اس کے بعد آپ کو لایا گیا ہے جو آپ ایکسپرٹ ہیں صحیح علاج کے لیے. آپ جب آ گئے اب مزید تباہی رک جائے گی, آپ چیزوں کو سنبھالنا شروع کر دیں گے. لیکن اگر آپ کے آنے کے باوجود بھی تباہی جاری رہے ہاں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ کو بھی کام نہیں آتا. اچھا اس ملک پاکستان اور اس وقت اس کا علاج یہ ہے سب سے پہلے کہ ہمارے اندرونی معاملات میں اتفاق رائے ہو, ٹھیک ہے, سیاسی استحکام ہو اور پالیسیاں جو ہیں ان میں تسلسل ہو. تسلسل ہو ٹھیک ہے, جہاں جس طبقے کو آپ آگے لانا چاہتے ہیں اس طبقے کو بھی تحفظ دیں, صحیح ہے, اس کو احساس دیں کہ وہ محفوظ ہے, ٹھیک ہے, اس کے لیے ایسی سہولتیں مہیا کریں, محض آ رہی افراتفری اور غیر یقینی صورتحال سے باہر ختم کر کے. تو جو اکنامک زون نئے قائم کریں نہ کریں, پہلے تو جو آلریڈی اس فیلڈ میں معیشت کے متعلقہ ادارے ہیں, صحیح ہے, تجارت ہے, صنعت ہے, سرمایہ کاری ہے, ان کو تو کانفیڈنس دینا. میں بس دو جملے اور کر کے پھر آپ جائیے اپنا احمد جواد صاحب کی طرف. یہ کچھ زیادہ وقت نہیں ہوا کہ بہت سے صنعت کار اور تاجر سب جا کے ملے آرمی چیف سے, اس کے بعد جا کے ملے کراچی کے صنعت کار, یہ 2 مہینے نہیں ہوئے, گورنر سندھ سے, اور کہا کہ دیکھیے ہم خدا کو گواہ بنا کے کہتے ہیں کہ اب ہمارے پاس اپنے ملازمین کو دینے کے لیے تنخواہیں نہیں رہی. 35,000 میڈیا کے لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں. تو اس ساری صورتحال میں کبھی آپ ایک طرف جاتے ہیں, کبھی آپ کہتے ہیں جی اب نیب کو ٹھیک کرنا ہے, واقعی نیب جو ہے یہ خراب کر رہی ہے, کبھی آپ کسی اور کو کہتے ہیں. تو پہلے یکسو تو ہو جائیں. اچھا پہلے معاملات ایک ٹیم آپ کی آئی جس پہ آپ نے ڈیپینڈ کیا کہ میرے پاس 200 بہترین لوگ ہیں, جو پہلی ٹیم آئی اس کو ہٹا دیا, پھر آئی ایم ایف کی ٹیم آ گئی, چلیں اس سے تو ایف بی آر میں کون لے کے آئے, پھر وہ بھی بڑھ جانا چاہیے, ایف بی آر میں لے کے آئے آپ اس کو بھی, وہ بھی گئے, وہ بھی گئے. تو یہ ساری صورتحال ہے کہ یکسوئی ہے. احمد جواد صاحب, پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکٹری اطلاعات, میرے پاس ڈان کی ابھی کی کچھ دیر پہلے کی خبر ہے جس میں لکھا ہے کہ 8 ماہ کے دوران تجارتی خسارہ 26.5% کم ہو گیا. تو آپ کیوں نہیں بتا پا رہے میڈیا پہ آ کے پاکستان کے عوام کو کہ جناب کچھ چیزیں اچھی بھی ہو رہی ہیں, کیا وجہ ہے اس کی؟ آئی ایم سوری, یہ سوال سے زیادہ الزام ہو گیا لیکن بہرحال ہے. نہیں آپ کا دیکھیں, جیسے میں نارملی ایک بات کہتا ہوں کہ سم ٹائمس پرسیپشن از بگر دین دا ریئلٹی. یس, اور پرسیپشن بھی ایک ذمہ داری ہے حکومت کی پرفارم کرنے کے علاوہ. اور اگر آپ کے کہنے کے مطابق یا اور لوگوں کے کہنے کے مطابق اگر پرسیپشن جو ہے وہ پازیٹیو نہیں ہے جیسے کہ جو انڈیکیٹرز ہیں, تو وی نیڈ ٹو ورک آن دا پرسیپشن آلسو. اب آپ نے جو بات کی تجارتی خسارے کی, دیکھیں میں چند ایک جو اسٹیٹسٹکس ہیں جو کہ ڈان میں بھی اس کا ذکر ہے اور دوسری اخباروں میں بھی اس کا ذکر ہے. دیکھیں پاکستان کی جو اکنامک سچویشن ہے وہ اب ویری رائٹلی آئی تھنک حماد اظہر نے یہ بات کہی تھی کہ پہلے وہ آئی سی یو میں تھی, پھر اس کو اب ہم وارڈ میں لے آئے اور اب سوچ رہے ہیں کہ اس کو ہم گھر بھیج دیں مریض کو. تو مریض زندہ ہے نا؟ بالکل زندہ سلامت ہے. اور اب مریض کی میں آپ کو جو سا نا وہ بتاتا ہوں علامات اس وقت کیا ہیں اس کی, مریض کی دیکھیں اس کے فارغ دونوں صورتوں میں دیکھیں اس مریض کی آپ علامات آپ دیکھیں تو وہ بیچارہ وہ اب وہ بیچارہ نہیں رہا بلکہ وہ ماشاء اللہ سے ہیلدی ہو رہا ہے. فاریکس ریزروز جو ہیں پاکستان کے پچھلے ایک سال میں اب اگر آپ دیکھیں تو اس کا گراف ایک مسلسل اس میں اضافہ ہو رہا ہے آج کی تاریخ تک, اور یہ اس وقت تقریباً 18.8 تقریباً 19 بلین ڈالر کو یہ انشاءاللہ ایک آدھ مہینے میں ٹچ کر جائیں گے. آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, جو خسارہ جسے کہتے ہیں, جو کہ اس ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا خسارہ تھا جو کہ کسی بھی گورنمنٹ نے اپنی اگلی گورنمنٹ کو ہینڈ اوور کیا, اور وہ نیئرلی 19 بلین ڈالر تھا. جی اس میں ہم نے اس کو 73% اس کو کم کر لیا ماشاء اللہ 1.5 سال میں, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف اور 5-6 مہینے میں جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ زیرو ہو جائے گا. تو ایک بہت بڑی اچیومنٹ مزید لگی. جی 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 میکسیمم ٹھیک میکسیمم جو ابھی منتھ وائز جو اس میں کمی آ رہی ہے
उस हिसाब से शायद जल्दी भी हो जाए, लेकिन मैक्सिमम और 5-6 महीने में ये आपका करंट अकाउंट डेफिसिट ज़ीरो आपका हो जाएगा या बाय द एंड ऑफ दिस ईयर। ट्रेड डेफिसिट का आपने खुद जिक्र किया था, एक्सपोर्ट्स जो हैं आपकी इन मुश्किल हालात में भी जो है उनमें इजाफा है, टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स हैं, फार्मास्यूटिकल की एक्सपोर्ट्स हैं, इम्पोर्ट बिल जो है आपका 3.92 बिलियन डॉलर पे आ गया है जो कि पहले 4.42 बिलियन डॉलर पे था। इसके साथ साथ FBR, एक तरफ तो FBR का चैलेंज ज़रूर ये मौजूद है कि जो IMF ने उसने टारगेट सेट किया था उस पे तो वो शॉर्टफॉल में है, लेकिन इसका दूसरा जो एक पॉजिटिव इंडिकेटर है वो ये है कि इसी टाइम पीरियड में अगर हम पिछले साल में फाइनेंशियल ईयर में चले जाएं जुलाई से लेके तो फरवरी तक जो है उसमें तकरीबन इसमें इजाफा है FPR का 16.5%। अच्छा, ठीक है जी। तो ये भी आप अगर कंपैरेटिवली उसको देखें कि पिछले साल जो था उससे निस्बत से तो उसमें 16.5% इजाफा है, लेकिन IMF ने जो एक हाई टारगेट दे दिया था, जाहिर है वो कंडीशंस रखते हैं जब वो आपको लोन देने के लिए आते हैं, उससे जाहिर है कि ये पीछे है। अभी हमने टेक्सटाइल के हवाले से आपने सुना होगा और उस वक्त टॉक शोज में ये बात हुई, देखें जी वो टेक्सटाइल वाले भी हड़ताल पर जा रहे हैं, उनका हमने मसला हल किया, 20 अरब की उनको सब्सिडी दी है और ये पाकिस्तान की इंडस्ट्री के लिए एक अच्छी खबर है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है जुलाई से लेकर जनवरी तक जो है उसमें 66% इजाफा हुआ है। डेट सर्विसिंग जो है हमारी हुकूमत की जो है, ये रजा साहब आपने ज़रा ज़रूर इस पर गौर करना है, कर्ज़े वापस करने जो डेट सर्विसिंग हम कर रहे हैं ये तारीख की सबसे बड़ी डेट सर्विसिंग हुई है 1.5 साल के अंदर और इसमें 56% इजाफा है एज़ कम्पेयर टू लास्ट PMLN गवर्नमेंट। हमने 1.5 साल में 18.5 बिलियन डॉलर जो है कर्जे वापस 18.5 मुझे बताया जा रहा है। हम गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखेंगे एक मुख्तसर वक्फे के बाद। जी, वक्फे के बाद खुश आमदीद। एक बहुत अहम मामला है और इसके ऊपर अहमद जवाब साहब आपसे भी राय लूंगा, लेकिन पहले सवाल पूछा जाएगा सिद्दीकुल फारूक साहब से। शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, एक अरसा ज़ेरे हिरासत रहे नैब के LNG रेफरेंस में, उसके बाद उनकी ज़मानत हो गई, चंद ही रोज़ पहले अडियाला जेल से रिहा हो गए। आज वो मौजूद थे एक आला सतही वफ्द के साथ कराची में, पहले तो उन्होंने कायद अजम के मज़ार पे मीडिया से गुफ्तगू की, उसके बाद फिर वो गए बहादराबाद में MQM के हेड ऑफिस और वहाँ पर उन्होंने MQM की जो मरकज़ी क़्यादत है उसके साथ भी मुलाकात की। बड़ी दिलचस्प सी मुलाकात है क्योंकि MQM हुकूमत की इत्तेहादी जमात है और नून लीग जो है वो हिज़्ब इख्तिलाफ़ की इस वक्त सबसे बड़ी नुमाया जमात है और शाहिद खाकान अब्बासी साहब इस वक्त पाकिस्तान में नून लीग के सबसे नुमाया लीडर हैं। और उन्होंने वहाँ पर जो गुफ्तगू की मीडिया से उसके अंदर उन्होंने एक जुमला कहा जो बड़ा मेरे लिए बाइस खुशगवार हैरत था। उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब को 5 साल पूरे करने चाहिए, तो क्या है ये मामला, कोई बहुत बड़ी मफाहमत है ऑन द कार्ड्स, हो चुकी है या होने जा रही है? मैं शाहिद खाकान साहब कुछ इकानोमी की बात इन्होंने की, मैं 2-3 जुमलों में ये अर्ज करूँगा कि आपने जो अपना डॉन अखबार की खबर शेयर की है 26.8% खसारा कम हुआ तिजारती जी, तो तिजारती खसारा होता है ना कि आप एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट ज़्यादा करें और एक्सपोर्ट कम हो तो ये तिजारती खसारा है ना। ठीक है बिल्कुल सही है। और सरप्लस होगा जब आपकी एक्सपोर्ट ज़्यादा हो जाए और इम्पोर्ट कम हो जाए। अब सूरत यह है कि हमें जो चीज़ें इम्पोर्ट के लिए ज़रूरत थी वो बंद कर दी गई हैं और उसकी वजह से फिर जो कस्टम वगैरह ड्यूटी के लिए आमदनी टैक्सों में होनी थी वो भी कम हो गई, ट्रेड वॉल्यूम कम तो वो नहीं हुआ जी, ट्रेड वॉल्यूम कम हुआ। दूसरी बात, मैंने जल्दी से ये अर्ज करूँ कि जब असद उमर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता दिया था कि हमें $18 बिलियन मिला है फॉरेक्स रिजर्व हमारे जहेज में, दूसरी बात है हमाद अजहर साहब ने ये कौमी असम्बली को बताया कि नवाज शरीफ की यानी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के दौर में $35 बिलियन कर्जा लिया गया, 33.5 बिलियन अदा कर दिया गया।
تیسری بات ہے آپ کے خسرو بختیار صاحب کی جو اس وقت اپنا چیئرمین پلاننگ کمیشن تھے, انہوں نے بتایا پریس کانفرنس میں کہ سی پیک میں $20 بلین کے پروجیکٹس جو ہیں وہ مکمل ہو چکے ہیں. یہ جب انہوں نے شروع شروع میں پریس کانفرنس, اس لیے وہ آپ کے دور کی پرفارمنس ہمارے دور کی. اور زر مبادلہ کے ذخائر اس وقت جو ہیں ان میں $6 بلین تو وہ ہیں جن کو ہم ہاتھ نہیں لگا سکتے, سعودی عرب اور اپنا ڈپازٹ کیا ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے. اب آ جائیے اس بات پر, تعمیراتی شعبہ جو ہے 75% بند ہو گیا ہے, آٹو موبائل 75% بند ہو گئی ہے, اسی طرح سے آپ چلے جائیں زراعت نقصان ہو گیا ہے, میکرو کا سیکٹر جو ہے لارج اسکیل وہ اس میں نقصان ہو گیا ہے, یہ بہت سی چیزیں ہیں یہ اکانومی کی. اب آ جائیے شاہد خاقان صاحب نے جو بات, جی دیکھیے جس وقت یہ الیکشن ہوئے اور اپوزیشن اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ جناب کوئی نہ حلف اٹھائیں بس چھوڑیں, ہم نے حلف اٹھایا لیکن احتجاجاً حلف اٹھایا کہ یہ الیکشن فری اور فیئر نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہم چاہتے ہیں کہ سسٹم وہ اپنے احتجاج کو رجسٹر کرا دیا. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. اس وقت یہ کہنا اصولی طور پر کہ وہ 5 سال پورے کریں, لیکن دوسری طرف کیا ہم افورڈ کر سکتے ہیں کہ یہ 5 سال پورے کریں؟ اصولی طور پر پوری اپوزیشن یہ, انہوں نے بات کی ہے کہ انہیں 5 سال پورے کرنے چاہیے, اچھا لیکن کیسے کریں؟ پوری اپوزیشن انڈر دی آئیڈیل سرکمسٹنسز, جی پوری اپوزیشن یہ کہتی ہے مڈ ٹرم الیکشن ہونے چاہیے, اور ہماری پارٹی کا بھی یہی موقف ہے. تو شاہد خاقان عباسی صاحب یہ انہوں نے پورے کرنے چاہیے کا مطلب یہ ہے کہ پورے کرنے چاہیے, ٹھیک ہے اصولی طور پر, لیکن آپ پورے کریں گے تو کیا برباد کریں گے؟ ان ادر ورڈز آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیاق و سباق کے ساتھ نہیں آیا یہ بیان سامنے؟ جی ٹھیک ہے, اصولی طور پر ہونا چاہیے تھے لیکن یہ نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. احمد جواد صاحب, اب پہلے تو اس کا جواب دینا ہوگا آپ کو جو انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ جناب جو معیشت شرنک ہوئی ہے اس سے آپ کو اتفاق کرنا پڑے گا, کیونکہ عدد شمار کہتے ہیں کہ شرنک ہوئی ہے. اب معیشت کے شرنک ہونے سے جو ان امپلائمنٹ آئی ہے اور جو مہنگائی آئی ہے اس کا سدباب کب اور کیسے ہوگا, اس کے حوالے سے کیا روڈ میپ ہے آپ کے پاس؟ رضا صاحب دیکھیں, ہم نے تو اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ جس طرح سے اکانومی ہمارے حوالے کی گئی وہ تو واقعی جو ہے وہ تو مریض جو ہے وہ آئی سی یو میں تھا. یہ تو پھر 2 سال پیچھے چلے گئے نا. لیکن ہم اب آپ جو میں نے آپ کو انڈیکیٹرز سارے بتائے ہیں یہ وہ انڈیکیٹرز ہیں کہ جو کہ اویلیبل ہیں, یہ آپ کو ڈان نیوز بھی بتائے گا, آپ کو جنگ بھی بتائے گا, یہ آپ کو اسٹیٹ بینک بھی بتائے گا, آپ کو ہر جگہ سے یہ مل سکتا ہے. یہ انہی کا ایک ابھی $35 بلین کا انہوں نے جو کہا کہ نون لیگ کا, اسی کو میں کمپیئر کر دیتا ہوں کہ نون لیگ نے 5 سال میں $35 بلین واپس کیے ہیں, ٹھیک ہے, ہم نے 1.5 سال میں $18.5 بلین واپس کیے ہیں, تو ہم تو اس حساب سے 5 سال میں جو ہے $50 بلین سے اوپر واپس کریں گے. یہ تو ہائپوتھیٹیکل بات ہے. نہیں نہیں نہیں, ابھی کی بات کر رہا ہوں نا, آگے کی جو بات آپ کر رہے ہیں, میں تو بتا رہا ہوں 56% انکریز ابھی ہے رائٹ ناؤ. ہم نے پہلے اس کو کمپیئر اگر کریں تو ہمارا 56% انکریز ہے ڈیٹ سروسنگ. میں تو آپ کو اگر میں ایکسپورٹس کی بات کر رہا ہوں, میں امپورٹس کی بات کر رہا ہوں, میں ایف بی آر کے ریونیو کی کر رہا ہوں, میں تو ساری کمپیریٹو اس کو کر رہا ہوں. اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جولائی سے لے کے جنوری تک تو وہ اس سے پچھلے سال جو ہے اس کے ساتھ میں کر رہا ہوں, تو یہ تو چیزیں جو ہیں ساری کمپیریٹو بیسس کے اوپر ہیں. دیکھیں ہماری اور ان کا رکھ دیں, ہم بالکل اکانومی پہ بات کریں گے. دیکھیں ایک جو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا اکانومی کے اوپر جو پریشر ہے جو ڈیٹ سروسنگ کا, دیکھیں اس کے پیچھے ہمارے وہ پروجیکٹس ہیں کہ جن کی فیزیبلٹی ٹھیک نہیں تھی, اور اب وہ پاکستانی قوم کے اوپر ایک بڑے لمبے عرصے تک, ایک دو ایگزامپلس دے دیتا ہوں آپ کو, اورنج ٹرین کی دے دیتا ہوں. اورنج ٹرین کا جو سالانہ انٹرسٹ ہے, صرف انٹرسٹ ریٹ کی میں بات کر رہا ہوں, وہ 6.5 ارب روپیہ ہے, اور یہ کب تک دینا ہے آپ نے, 2036 تک. اور اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک ایسا پروجیکٹ, آپ ایک ایسا انڈر ڈیولپ یا ڈیولپنگ کنٹری آپ میٹرو کو بھی بتاتے ہیں, وہ بھی میں بتا دوں گا, آپ ایسا پروجیکٹ نہیں کر سکتے کہ جس سے آپ کی اکانومی کو بوسٹ ملنے کی بجائے وہ آپ کی اکانومی پہ مزید بوجھ ڈال دے. اس کا مطلب ہے وہ غلط سیاسی فیصلہ تھا, ایک فیزیبلٹی نہیں نا اس کی, جس کی فیزیبلٹی تو پھر بی آر ٹی کیوں بن رہا ہے سر؟ اچھا بی آر ٹی جو ہے, دیکھیں اچھا بی آر ٹی اور اورنج ٹرین میں تو بڑا فرق ہے ان کی کاسٹ کے اوپر, اس کی یوٹیلائزیشن کے اوپر, وہ تو بڑا ایک دونوں پروجیکٹس ڈیفرنٹ. سر ایک فرق تو یہ ہے کہ اورنج ٹرین مکمل ہو گئی, بی آر ٹی ابھی تک مکمل نہیں ہوئی, یہ فرق تو پورا پاکستان. دیکھیں بی آر ٹی کا میں کل بھی ایک پروگرام میں ہم بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ بھی یہ ذکر ہوا تھا. بی آر ٹی کا میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اپنے پروگرام میں بے شک وہ جائیں, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی جو ویب سائٹ ہے وہ دنیا میں اپنے جتنے بھی پروجیکٹس ہیں
जिनको वो फाइनेंस करती है उसका आपको लेटेस्ट स्टेटस देती है। सही है। दो चीज़ें आप उसमें देख सकते हैं, फॉर एग्जांपल के कॉन्ट्रैक्ट की कंप्लीशन डेट क्या है प्रोजेक्ट की, और अगर वो रिवाइज हुई है तो वो लिखते हैं एक्चुअल और आगे लिखते हैं रिवाइज्ड। आज आप जाके देख लें कि उसके ऊपर क्या डेट लिखी हुई है, वो है 31 दिसंबर 2021। ठीक है, तो हम उसमें लेट नहीं है, सिर्फ तो जो आपने रिवीजन दिया उस रिवीजन को उन्होंने एक्सेप्ट करके अपनी वेबसाइट पे नहीं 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 मैं बताता हूं ना आपको, आप बाकी भी प्रोजेक्ट्स दुनिया में देखें एडीबी के, अगर वो रिवाइज करेंगे वो लिखेंगे एक्चुअल भी लिखेंगे आगे रिवाइज भी लिखेंगे। इसी तरह प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट होती है जो एक्चुअल है वो, और अगर उसको रिवाइज किया जाए वो भी आगे लिखी जाती है। ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है एडीबी का, ये पाकिस्तान के लिए नहीं है। सही है, ठीक है ना। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि एडीबी की वेबसाइट पे जाएं और मुझे दिखा दें कि उसका जो टाइम पीरियड है कंप्लीशन का रिवाइज हुआ है एक दफा भी, मुझे दिखा दें उसकी जो कॉस्ट जो पहले दिन थी और आज की तारीख तक उसमें कोई रिवाइज है। मैं आपको ये कहता हूं ये एडीबी की वेबसाइट पे जाके इस प्रोजेक्ट को आप खुद देख लें और उसके बाद आप मुझे इसका जवाब दे दूं। मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं। देखिए बारीक, अच्छा जी मैं इनकी बात मान लेता हूं कि जी उसकी, एक मिनट, इस उसकी मेट्रो जो अपना अपना है पिशावर, उसने 2021 दिसंबर में बनना है जी, इसका मतलब है अभी पौने दो साल मजीद है। पहली बात यह है कि परवेज खटक ने 6 महीने क्यों कहे, धोखा दिया वोट लेने के लिए, लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए। उसके बाद आज तक ये 10 दफा तारीखें दे चुके हैं, अब होगी, कल होगी, सोमवार को होगी, दिसंबर को होगी, अभी फिर इन्होंने कहा अप्रैल को होगी, यानी पौने दो साल पहले की डेट दे रहे हैं, किसको बेवकूफ बना रहे हैं। ये अगर डेट उसकी वो है जो उनके सेक्रेटरी इतलात तस्दीक कर रहे हैं कि जाके देख लो, अभी पौने दो साल पड़े हैं उसमें, बल्कि 1 साल 10 महीने पड़े हैं, तो किसको बेवकूफ बना रहे हो? पाकिस्तान के अवाम को, जो असल में इस मुल्क के अल्लाह के बाद हाकिम है, उनको बेवकूफ बना रहे हो? क्यों बेवकूफ? इमरान खान से लेके नीचे तक ये एक सच्चा आदमी है जो बता रहा है, सारे हम सबको बेवकूफ बना रहे हैं। वक्फे के बाद एक मरतबा फिर खुश आमदीद। 8 मार्च बरोज इतवार आलमी योम ख़वातीन मनाया जाएगा, पाकिस्तान में भी, क्योंकि अक़वामे मुत्तहिदा 1977 से इसको एक इंडोर्समेंट दे चुकी है। इस हवाले से गुज़िश्ता साल औरत मार्च का इनेकाद हुआ था और इस साल भी औरत मार्च का इनेकाद होने जा रहा है मुख्तलिफ शहरों के अंदर। उस हवाले से काफ़ी गुफ्तगू चल रही है, कल तो हमारा पूरे प्रोग्राम का मौजू ही उसके ऊपर था, लेकिन आप दोनों सीनियर रहनुमाओं की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को आपकी ज़ाती राय, मैं आपका पार्टी मौक़िफ़ नहीं पूछ रहा, आपकी ज़ाती राय इस हवाले से क्या है, ख़वातीन के हुकूक़ की तर्जुमानी को आप किन अल्फाज में डिस्क्राइब करना चाहेंगे? बिस्मिल्लाह, मैं इसमें फिर इसको बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ के करूँगा जी। देखिए मेरा जो मैं अभी आपके सामने मौक़िफ़ रखूँगा वो मेरा ज़ाती भी है, मेरी पार्टी का भी। ठीक है, पहली बात यह है मेरी पार्टी यकीन रखती है कि औरत इज़्ज़त एहतराम की अलामत और औरत की सलाहियतें, बहुत सी ख़वातीन हैं जो मर्दों के फील्ड में काम करती हैं और मर्दों से बेहतर परफॉर्म। बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ औरत की जो एक किरदार है जो फितरत ने उसे सौंप के रखा है, माँ का किरदार जो बड़ा अजीम किरदार है, बेशक, जिसके लिए अल्लाह ने अम्मा हवा को पैदा किया आदम अलैहिस्सलाम, पूरी दुनिया उससे आगे बढ़ी, एक ये किरदार। अब आ जाएं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपकी बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला आती थी तो उठ के खड़े हो जाते, बेशक बेशक, आपकी दाया हलीमा सादिया आती थी तो उठ के खड़े होके चादर बिछा के बिठाते थे, हालांकि वो दाई थी उनकी ना, उन्होंने। इसके साथ ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि नमाज और औरत मेरी आंखों की ठंडक है। अब आ जाइए पाकिस्तान में जी, अब हमें भी किसी ने पैदा किया है जी, बेशक, मेरी माँ ने, बेशक, आगे मेरी बेटियां हैं, मैं उनको देखना चाहता हूँ कि वो कामयाब हों, उनकी इज्जत और एहतराम हो, लेकिन साथ साथ वो अपनी जो
نسوانی ذمہ داریاں ہیں وہ بھی ادا کریں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اس کے ساتھ ہمارا آئین ہے. ہمارا آئین کیا کہتا ہے؟ ہمارا آئین جو حقوق اور ہمارے آئین میں سورس آف لا قرآن و سنت ہے. بے شک. جو عورت کو حقوق وہ دیتا ہے, یعنی یہ عورتوں کو مارنا پیٹنا, ان کو وہ پاؤں کی جوتی سمجھنا, گیا وہ یار, وہ تو حماقت ہے, بے وقوفی, جہالت ہے. زمانے جاہلیت کیا باتیں کرتے ہیں. وہ تو ایک جہالت کا زمانہ وہ بھی تھا کہ بیٹی پیدا ہوئی تو اس کو گاڑ دیا. لیکن اللہ نے کیا فرمایا کہ وہ وقت جب پوچھا جائے گا اس بچی سے جسے زندہ گاڑا گیا کہ تمہارا کیا قصور تھا, کس قصور میں تم گاڑ دی گئی, کس قصور میں تمہیں قتل کیا گیا تھا, فَبِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, کس قصور میں تمہیں قتل کیا گیا, اور وہ باپ کیا جواب دے گا. یہ ساری جہالت کی باتیں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ عورت کو اپنی جو صنفی ذمہ داریاں ہیں, وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ چھوڑ دو بالکل, یہ بھی جہالت کی بات. وہ تو برقلانے والے کہتے ہیں. اب اعتدال ہے, اور اسلام کا, دین کا, اور اس دنیا میں معاملات کا حسن جو ہے وہ اعتدال ہے. صحیح ہے, اعتدال سے معاملات چلیں. ٹھیک ہے, اور میں اور میری پارٹی اعتدال کی بات کریں. بالکل ٹھیک ہے. احمد جواد صاحب, نعرہ ہے ایک جو مشہور بھی ہے اور بدقسمتی سے متنازع بھی ہے, میرا جسم میری مرضی. کیا کہیں گے آپ؟ رضا صاحب, پہلے تو میں صدیق صاحب کی تمام باتوں سے متفق ہوں. بہت انہوں نے بالکل صحیح ان کی یہ رائے ہے, اور اس سے کوئی بھی مسلمان جو ہے وہ اختلاف نہیں کر سکتا. صحیح ہے. اب جو آپ نے بات کی ہے, ایک نعرہ جس کو میں ریپیٹ اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ میرے ذہن میں ایک یہ سوال آتا ہے کہ یہ جو نعرہ جس گروپ نے, چند ایک خواتین کا ایک گروپ ہے جنہوں نے یہ اس کو انیشیٹ کیا, ان کی اس ملک میں جو تعداد ہے وہ شاید 0.00001% شاید ہوگی. اچھا, ایک بہت ہی محدود. آپ ہر چیز میں اعداد و شمار کو لاتے ہیں تو آپ اس میں بھی لے آئے. ٹھیک ہے, تو دیکھیں ایک اتنا چھوٹا سا ایک گروپ جس نے یہ سلوگن کیا, وہ اسے کبھی پورے پاکستان میں نہیں پھیلا سکتے تھے. اچھا, لیکن وہ جو باقی 99.99% جو لوگ تھے, انہوں نے اس کے اوپر تنقید کر کے, اس کو کہیں پہ اس کو ریڈیکیول کر کے, کہیں پہ اس کو اس کے اندر مزاح پیدا کر کے, کہیں پہ اس کے اندر زو معنی فکرے ڈال کے اس سلوگن کو مشہور پاکستان میں ایک ایک گھر میں پہنچا دیا. یہاں پہ ایک سینس آف ریسپانسبلٹی سوسائٹی کی جو ہے وہ, اور اگنورینس نظر آتی ہے, تعلیم کی کمی نظر آتی ہے. ایز اے نیشن جب آپ ایک برائی کو اس قدر آپ ڈسکس کریں گے میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ اس کا ذکر کریں گے, جو چیز شاید چند لوگوں تک محدود تھی اس کو آپ پورے ملک میں پھیلا دیتے ہیں, تو یہ ایک میرا سب سے بڑا کنسرن ہے. دوسرا یہ ہے کہ ایک ٹی وی چینل کی ایک ویڈیو تھی جو کہ میں نے دیکھی, اور اس میں میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں ہم ایز اے مسلم, ہم ہمارا کنڈکٹ, ہمارا بیہیویئر جو ہے اس کا ایک ہی ہمارے لیے ایک رول ماڈل ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ٹھیک ہے, ان کی پوری زندگی میں انہوں نے کبھی کسی سے کوئی ہارش ورڈ نہیں کہا. ایک دفعہ جو کہتے ہیں کہ آج تک جو انہوں نے کوئی ایک بات کہی جس میں حضرت بلال کوئی صبح سے لے کے شام تک نظر نہیں آئے, تو انہوں نے کہا یا بلال. اس سے زیادہ انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی کسی کو کوئی ہارش ورڈ نہیں کہا. ان کے اوپر کوڑا پھینکا گیا, ان کی توہین کی گئی, ان کی راہ میں کانٹے بچھائے گئے, ان کے ساتھ زیادتیاں ہوئیں, ان کے ساتھ ہر جو اس وقت کر سکتے تو کفار انہوں نے کیا, انہوں نے کبھی ہارش ورڈ استعمال نہیں کیا. میرا سوال یہ بنتا ہے اس سوسائٹی کے اندر آج جو ہم ہارشنیس اور اگریسونیس دیکھتے ہیں ٹی وی کے اوپر, ایک ڈفرنس آف اوپینین کے اوپر, اور اس کے بعد ہمارے ملک میں, ہماری سوسائٹی میں, اس میں وہ شخص جو ایک غلیظ زبان استعمال کر رہا ہے یا ایک بڑی سخت لینگویج بدتمیزی کر رہا ہے, اس کو آپ ہیرو کیسے بنا سکتے ہیں؟ یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ چونکہ اس نے غلط بات کی ہے تو میں اس کی ایسی تیسی پھیر دوں گا. اچھا, میں ماروی سرمد کا جو بھی پوائنٹ آف ویو, میں اس سے بالکل ایگری نہیں کرتا, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کی میجورٹی, ہماری خواتین جو ہیں, اس سے ایگری نہیں کرتی. یہ ہمارے لیے کوئی اتنا بڑا کوئی تھریٹ نہیں تھا, لیکن اس کو اس طریقے سے جس طرح سے وہ خلیل صاحب نے جس طرح سے اس کو ٹی وی کے اوپر انہوں نے کیا, اٹس ایک نیشنل ٹی وی پہ آپ کے بچے دیکھیں, اگر آپ نے یہی جو ہے ٹون اور یہی کنڈکٹ اور یہ بیہیویئر اور یہ ڈسکشن رکھنا ہے, تو آپ خود سوچیں کہ آپ اپنی یوتھ کو کیا سبق دے رہے ہیں. تو میرا جو ہے اس کے اوپر یہ ایک سخت آبجیکشن ہے کہ ایک سوشل میڈیا کے اوپر اس کو ایک ہیرو کے طور پہ بنایا جا رہا ہے,
اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جس چیز کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں ویلیوز اور اقدار کے اوپر کہہ رہے ہیں اسی رائٹر نے جو ڈرامہ لکھا جو میں نے نہیں دیکھا بڑی دنیا کہتی ہے جی پتہ نہیں دانش تو پتہ نہیں کیا وہ ڈرامہ جو ہے کیا وہ ہماری اقدار کے مطابق ہے صحیح اس میں کیا چیز آپ نے پیش کی ہے کوئی سوال آپ سے کرنا چاہوں گا آخری میرے پاس 10 سیکنڈ ہیں آپ حکمران جماعت کی ترجمان ہیں کیا آپ کی حکومت عورت مارچ نکالنے کی اجازت اور اس کا تحفظ کی ذمہ داری لے رہی ہے دیکھیں اس ملک میں ہر ایک کو رائٹ آف اوپینین ہے رائٹ آف ایکسپریشن ہے انلیس کہ وہ قانون کے دائرے کے اندر ہو وہ ملک کی سوورینٹی کے خلاف نہ ہو بہت بہت شکریہ ناظرین دامن وقت میں گنجائش ختم ہوئی انشاءاللہ اختتام ہفتہ کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے اپنا بہت خیال رکھیے گا مہمانان گرامی کا بے حد شکریہ قیمتی وقت دیا آپ کے لیے جی پاکستان کے لیے